أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنعم المنان الظاهر لكل شيء بالإحاطة والسلطان والمتكلم بلا جوارح في التوراة والإنجيل والزبر والفرقان والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن النبي الأمي العربي القرشي المكي المدني البطهي الأبطهي الطهامي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأضاليل معلن الحق بالحق أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذكر علي عبادة، صلوات در محمد وآله. عبادت ہماری گفتگو کا عنوان ہے، موضوع ہے، سرنامہ ہے، اور تلاوت ہو رہی ہے اس زبان سے نکلے ہوئے الفاظ کی کہ جس زبان نے جن لفظوں کو خدا کی طرف منسوب کر دیا وہ قرآن بن گئیں، جن لفظوں کو اپنی طرف منسوب کر لیا وہ حدیث کہلائیں. رسول فرما رہے ہیں، کس کے رسول؟ رسول فرما رہے ہیں کس کے رسول، یہ بھی تو سمجھیے، کس کے رسول؟ مسلمانوں کے رسول. اب مسلمانوں میں کس کے رسول؟ شیعوں کے رسول، کے سنیوں کے رسول، کے دیوبندیوں کے رسول، کے بریلیوں کے رسول، کے حنفیوں کے رسول، کے شافعیوں کے رسول، کے رافضیوں کے رسول، اچھوں کے رسول، کے بروں کے رسول، باعمل لوگوں کے رسول، کے بے عمل لوگوں کے رسول، عالموں کے رسول، کے جاہلوں کے رسول. رسول نے کہا ہے تو یہ بھی تو دیکھیے کہ کس کے رسول نے کس سے کیا کہا ہے، یہ ہیں کون؟ پہلے ان کو پہچان تو لیجئے، پھر یہ سمجھیے کہ انہوں نے کیا کہا ہے. یہ بھولتے ہیں یا نہیں؟ یہ تو بھولتے نہیں ہیں، یہ کھو جاتے ہیں کہیں کہاں نہیں. یہ کرتے کیا ہیں؟ کہ جب سے پیدا ہوئے ہیں خدمت خلق کر رہے ہیں. یہ ان کے پاس بتوں کی پوجا کرنے والے کافر مشرک اپنی امانتیں کیوں رکھوا رہے ہیں؟ کیا اس لیے کہ ایماندار بہت ہیں؟ جو چیز ان کے گود میں ہوتی ہے وہ ایمان کے ساتھ محفوظ رہتی ہے. اور کیا اچھائی ہے؟ کہ صادق ہیں، سچے ہیں. مکے میں کوئی اور سچا نہیں ہے؟ کہیں تو، لیکن کچھ لوگ موقع پر سچ بولتے ہیں، موقع پر سچ نہیں بولتے ہیں، یا ہر موقع پر سچ بولتے ہیں. صادق ہیں، امین ہیں، اور کیا؟ کہ بہت حسین ہیں، بہت خوبصورت ہیں. اچھا، ایسا جمال، ایسا حسن، ایسا ماتھا، ایسی زلفیں، ایسے ابرو، ایسی آنکھیں، ایسی ناک، ایسا نقشہ، ایسے رخسار، ایسے ہونٹ، ایسی ٹھڈی، ایسے چاہے زنخدان. تو حسن سمٹ کے ان کی ذات میں آ گیا ہے. تو ان کو کون پسند کرتا ہے؟ کیا سب؟ اگر سب ان کو پسند کرتے ہیں تو یہ مکہ چھوڑ کے کیوں چلے گئے؟
واہ نہیں نہیں سب پسند کرتے ہیں لیکن واقعی ان کے جمال ذات پر, جمال ذات کہہ رہا ہوں, ان کے جمال ذات پر صدق دل سے ایک مومنہ ایمان لائی. وہ مومنہ کون ہے؟ کتنے جاہل ہو. میں نے کہا بھیا جاہل نہ ہوتے تو امام باڑے میں کیوں بیٹھے ہوتے, کسی مدرسے میں درس دے رہے ہوتے اور ہمارے پیچھے آئی ایس آئی لگی ہوتی, آئی بی کے چھاپے پڑ رہے ہوتے ہمارے یہاں, آتنکوادیوں کے رابطے میں ہوتے. قابل لوگ تو یہی سب پہچانے ہیں نا, تو بتاتے جائیے. کہا تم ان مومنہ کو نہیں جانتے؟ ہم نے کہا بھیا ہم کسی کافر مومن کو جانتے نہیں, شاستری نگر میں رہنے والے آدمی, ہمیں ٹھیک سے کچھ معلوم معلوم نہیں ہے, کچھ بتا دیجئے. کہا ارے وہ ختیجہ تھیں. یہ تھیں کون؟ کہا بہت دولت مند تھیں اور بزنس کرتی تھیں, تب تو بہت ہی الٹرا ماڈرن لیڈی رہی ہوں گی. کہا نہیں نہیں پردے میں رہتی تھیں, پردے کا حکم تو بعد میں آیا ہے. کہا حجاب میں رہتے ہیں. ان کو اس گھرانے پر بھروسہ بہت تھا, عقیل پر, طالب پر, کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ ایمان اگر ہے تو نسل ابراہیم میں اسی خاندان میں ہے. یہ بات کہاں سے کہاں جا رہی ہے؟ میں رسول کو ڈھونڈ رہا ہوں اور کسی کو ڈھونڈنے کا بہترین ذریعہ اس کا گھر ہوتا ہے. کسی کو آپ جانتے ہوں؟ مجھے یقین ہے بہت کم لوگ میرے گھر کا پتہ جانتے ہیں. کسی کو آپ جانتے ہوں لیکن اس کے گھر کا پتہ نہ معلوم ہو تو آپ اس سے مل لیں گے مجمع میں؟ آپ اسے ڈھونڈ نہیں پائیں گے. تو اب تو ہوا کیا؟ کیا ہوا یہ کہ ابو طالب, جعفر, یہ لوگ تجارت کا سامان لے کے جاتے تھے شام کی طرف, سیریا کی طرف, اور بھتیجے کو ساتھ لے لیتے تھے. ایک راہب نے ایک دن ان سے کہا کہ ذرا اس کو حفاظت کے ساتھ پالنا. راہب کس کو کہتے ہیں؟ کہا جو عیسائیوں کا مذہبی رہنما ہوتا ہے, جس کو انجیل کا علم حاصل ہوتا ہے. اس نے کہا کہ میں اس نوجوان میں, اس لڑکے میں وہ ساری علامتیں دیکھ رہا ہوں جو آخری نبی میں ہیں. ایک کمال ہے کہ انجیل پڑھا ہوا بعثت سے پہلے نبی کو پہچان گیا. اور قرآن پڑھے ہوئے ابھی تک بحثیں کر رہے ہیں نبی ایسے تھے, نبی ویسے. ان کی حفاظت کرنا, جو آخری نبی کی علامتیں ہیں عیسیٰ کے بعد, جو آئے گا جس پر نبوت ختم ہوگی, جس پر رسالت ختم ہوگی, جو دین کو کامل کرے گا, جو نعمتوں کو تمام کرے گا, جو خوبیوں کا مرکز, جو اچھائیوں کا مرکز, جو نیکیوں کا مرکز, جو اطاعت الہی کا مرکز, جو عبادت الہی کا مرکز, وہ یہی آئے. تو اب اس کے اوپر دو ایمان لائے ہیں قرآن آنے سے پہلے. ایک خاتون جناب ختیجہ جنہوں نے بائبل نہیں پڑھی ہے, دوسرے وہ جو عالم انجیل ہے. اب اس کے بعد جناب ختیجہ کا سن بہت زیادہ بتایا جانے لگا اور رسول کا کم بتایا جانے لگا. جناب ختیجہ نے رسول سے عقد کیا, یہ بھی سن لیجئے, بات آ گئی سن لیجئے, جو نئے نئے شوہر ہوئے وہ بھی سن لیں
اور جو شوہر ہونے والے ہیں وہ بھی سن لیں. نکاح کا صیغہ جاری ہوتا ہے لڑکی کی طرف سے, قبول کرتا ہے لڑکے کی طرف والا وکیل. ان کہہ تو میں نکاح کرتی ہوں یا میں نکاح پڑھتا ہوں اس لڑکی کی طرف سے, وہ اسلام جس کو دم گھٹا کے قید خانوں میں رکھا ہے وہ ملا عمر کا اسلام ہے. بیچاری سے پوچھے گچھے بغیر ہندوستانی رسم و رواج کے مطابق ہندوانہ طریقے سے اس کو باندھ دیا گیا آپ کے گلے میں, تو سب سے آسان شیعہ فقہ میں نکاح ہے. اور یہ نہیں چلے گا طلاق طلاق طلاق. اب بھگتی ہے جیسی بھی ملی ہے, اب جیسی بھی ہے بھگتنا پڑے گا جھیلیے. جب بوڑھے ہو جائیے گا تو یہ بھی تجربہ کی ابھی سے بتا دیتا ہوں کہ سکون قلب اور آرام جاں معلوم ہوتی ہے, سکون قلب اور آرام جاں معلوم ہوتی ہے, جوانی کی دلہن پیری میں ماں معلوم ہوتی ہے. لڑکے جب نیک نکل جاتے ہیں اولاد اچھی نکل جاتی ہے تو اب اولاد کو تو ڈانٹنا نہیں ہے, ٹوکنا نہیں ہے, روکنا نہیں ہے, ساری آفت شوہری کو جھیلنا پڑتی ہے. مگر جھیلیے صاحب, شیعوں میں پیدا ہوئے بہت سی خرابیاں ہیں, اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ عذاب جان ہے سب مسلط ہے. یہ تو نہیں ہے کہ طلاق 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 کہہ کے پیچھا چھڑا لیا, جو پیچھا چھڑا لیتے تھے اب وہ بھی نہیں پیچھا چھڑا پا رہے, سپریم کورٹ نے ان کا گلا دبا دیا. بیٹیوں میں تمہاری طرفداری اس لیے نہیں کر رہا ہوں کہ پھر اتنی اطاعت کرواؤ شوہر سے کہ اس کے ماں باپ کی خدمت نہ کرے, اپنے بھائی بہنوں کا دھیان نہ رکھے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے. انسان کہتے ہی اسے ہیں جو انسان کے سہارے سے زندہ رہے, اور تنہا پسندی جو ہے وہ انتہا پسندی ہے. یہ داعش کا مزاج ہے کہ بس ہم رہیں گے اور جو ہماری طرح رہے وہ رہے, نہیں تو مار ڈالا جائے. تو اپنے زوجیت سے اپنے شوہر کا قتل نہ کرو, یہ نہ ہونے پائے. گھر بستا ہے سب کی مرضی سے, گھر بنتا ہے سب کی مرضی سے, گھر چلتا ہے سب کی مرضی سے. لیکن بہرحال ایک سپریمیسی ہے, شوہر کی اطاعت بھی واجب ہے لیکن شوہر کو بھی نان نفقہ دینا واجب ہے, پکا پکایا کھانا کھلائیے. وہ اشتہار چھپتا ہے نا کہ پابند سوم و صلات امور خانہ داری سے واقف لڑکی کے لیے رشتہ درکار ہے. میں کہتا ہوں اشتہار یہ ہونا چاہیے کہ پابند سوم و صلات اور امور خانہ داری سے واقف شوہر کے لیے زوجہ درکار ہے. جناب اگر وہ آپ کو روٹی پکا کے دیے دے رہی ہے تو یہ الٹا کام ہے, آپ کو پکی ہوئی روٹی اسے دینا ہے. وہ اگر آپ کے شرٹ میں بٹن ٹاکے دے رہی ہے تو یہ اس کا احسان ہے, سلا ہوا کپڑا آپ کو اسے دینا ہے. یہ سب آپ کے واجبات میں ہے. اب آپ ذرا غور کیجئے کہ اتنی سی بات میں نے بہت سوچ سمجھ کے کی, کوئی میں موعظہ نصیحت نہیں کر رہا تھا, کان میں بات ڈال دی. اب جناب ختیجہ کی طرف سے رشتہ آیا. اب ایک بات کہی جاتی ہے کہ رشتے آسمانوں میں بنتے ہیں, ہر رشتہ آسمانوں پر نہیں بنتا ہے. اگر رشتے آسمانوں پر بنتے ہوتے تو نوح کا رشتہ ایسی نالائق زوجہ کے ساتھ نہ بنتا کہ جس کا بیٹا ڈوب گیا مگر باپ کا ساتھ نہیں دیا. رشتہ آسمانوں پر بنا ہے آدم و حوا کا, پھر رشتہ آسمانوں پر بنا ہے رسول اور ختیجہ کا, پھر رشتہ آسمانوں پر بنا ہے
علی اور سیدہ کا، یہ وہ رشتے ہیں جو آسمانوں پر بنے ہیں۔ اب جناب ختیجہ کا رسول کے ساتھ عقد ہوا، ہو گیا۔ یہی نوٹ بندی کے بعد بہت سے گھروں کے راز کھلے، مانوا کے 1000 کے نوٹ 700 میں اور 500 کے 300 میں، ہمارے پاس تو پیسے نہیں، ہمارے پاس تو پیسے نہیں، شوہر سے پیسے چھپا چھپا کے مانوا کے 60-70 ہزار روپے کا چونا لگوا لیا، کہیں زیادہ لگا ہوگا کہیں کچھ کم لگا ہوگا، لیکن یہ وہ زوجہ ہے جس نے کہا اللہ ایک میں اس کا نبی۔ سب کہتے ہیں عورتوں میں سب سے پہلے جناب ختیجہ ایمان لائیں، جی پہلے ایمان لائیں پھر نبی سے عقد کیا۔ غیر مومن سے عقد کرنا ہوتا کافر سے تو اتنے دن انتظار کیوں کرتی؟ پھر اس کے بعد رسول نے اسلام کی تبلیغ شروع کی۔ اب کچھ لوگ رسول کے پاس آئے چہرے اترے ہوئے بھوک سے مزمحل، کہنے کہ ہم نے جب سے کلمہ پڑھائے ہمارا سوشل بائیکاٹ کر دیا گیا، ہم نے کل سے کچھ کھایا نہیں ہے۔ رسول آنکھوں میں آنسو لیے گھر میں داخل ہوئے، جناب خدیجہ تڑپ کے اٹھی، یا نبی اللہ آپ کے چہرے کا رنگ بدلا ہوا ہے، آنکھوں میں آنسو کیسے ہیں؟ کہا جو ایمان لے آئے ہیں وہ بھوکے ہیں۔ کہا آنسو پوچھئے۔ ایک حجرے میں گئیں دولت لے کے نکلیں، پھر گئیں پھر دولت لے کے نکلیں، پھر گئیں پھر دولت لے کے نکلیں، اتنی دولت لا کے رکھ دی کہ دولت کا پردہ بن گیا خدیجہ اور رسول کے درمیان۔ کہ یہ سب آپ کے اوپر صدقے، لے جائیے جو آپ پہ ایمان لائے اس کو کھلائیے۔ کہا چچا ابو طالب کھانے کا انتظام کروائیے۔ ابو طالب پکوا رہے ہیں، خدیجہ کا پیسہ ہے، رسول کی رسالت ہے، اسلام محمود غزنوی کی تلوار سے نہیں خدیجہ کی روٹیوں سے چلا۔ کہا جاتا ہے کہ عورتوں میں سب سے پہلے ختیجہ ایمان لائیں، اور بچوں میں سب سے پہلے علی ایمان لائے، اور بزرگوں میں سب سے پہلے ابو طالب تو کافر رہے، کھلانے والا کافر، کھانے والے مسلمان۔ افطار کے وقت شری لسی والے کی دکان پکڑے، کیونکہ کوئی مسلمان روزہ کھلوانے پر تیار نہیں ہے۔ ہائے ہائے، ابو طالب کھلا رہے ہیں کھا رہے ہیں، میں کیوں نجاست کھا رہے ہو یار، کلمہ پڑھ لیا ہے۔ کہو ٹھیک ہے فاقے کر لیں گے، بھوکے رہ لیں گے۔ اب وہ کھانا چل رہا ہے، اس کو کہتے ہیں لگر فی سبیل اللہ اطعام۔ سنیے، میں نے مزاحیہ لہجہ اختیار کیا، الاطعام فی سبیل اللہ ہے عبادہ، اللہ کی راہ میں کھلانا عبادت ہے۔ سبیلیں لگتی ہیں محرم میں، رمضان میں نہیں۔ سبیلیں عبادت ہے۔
الاطعام فی سبیل اللہ عبادہ، اللہ کے راہ میں کھانا کھلانا عبادت ہے، تو یہ عبادت رمضان میں کیوں نہیں ہوتی؟ جو اللہ کا مہینہ ہے جس میں سارے بندے اللہ کے مہمان ہوتے ہیں، کمینے آدمی تم درگا مندر کے پاس رہتا ہے تجھے کیا خبر، دیکھ فلاں مسجد میں بریانی تقسیم ہوتی ہے، فلاں مسجد میں سحری میں یہ کھلایا جاتا ہے، بس مسجد میں کون جاتا ہے؟ کہ تجھ ایسے نہیں جاتے ہاتھ کھولے ہوئے، سب شریف لوگ جاتے ہیں ہاتھ باندھے ہوئے، بات ختم ہو گئی، اس میں ہندو کتنے ہوتے ہیں، اس میں سکھ کتنے ہوتے ہیں، اس میں عیسائی کتنے ہوتے ہیں، اس میں جینی کتنے ہوتے ہیں، اس میں بدھسٹ کتنے ہوتے ہیں، کہ خدا نہ کرے یہ کفار و مشرکین کیوں جائیں گے مسجد کے اندر، یہ ہے اللہ کی سبیل جو فٹ پاتھ پر لگی ہے، جس کا دل چاہے کھائے، ثواب ہے، میں بھی اس کا قائم ہوں، خدا نہ خواستہ میں یہ نہیں کہہ سکتا، رسول نے فرمایا کہ ولو بشق تمرتن، ایک کھجور کے دانے کے ایک ٹکڑے کے برابر بھی اگر کوئی کسی کا روزہ کھلوائے تو بہت ثواب ہے، ثواب ہے عبادت نہیں ہے، اللہ کی راہ میں کھلانا عبادت ہے، تو یہ حسین ذریعہ ہیں، راستہ خدا کا ہے، جو کھلا رہے ہیں وہ بھی عبادت کر رہے ہیں، جو اس پاک و پاکیزہ رزق کو کھا رہے ہیں وہ بھی عبادت کر رہے ہیں، اور یہ عبادت وہ ہے جس میں ہندو بھی شریک ہے، سکھ بھی شریک ہے، عیسائی بھی شریک ہے، آزاداری سے بڑھ کے اتحاد کا کوئی مرکز نہیں ہے، خالی مسلمانوں کے بیچ اتحاد کر کے کیا کیجیے گا، محرم منائیے تاکہ سب میں اتحاد ہو، اتحاد بین المسلمین کا کی گائے کب تک کٹے گی، یہ ذرا سا وسیع بنیے، دل کھولیے، دلوں کو اس طرح کھولیے جیسے آزا خانوں کے دروازے کھلتے ہیں، کسی مجلس میں یہ تو نہیں کہا جاتا کل 11 بجے آپ کو ٹی وی سینٹر پہنچنا ہے، مگر ہیلمٹ ضروری ہے، وہاں چالان ہو جائے گا، وہاں نہ سی او حضرت گنج مجھے جانتا ہے، نہ انسپکٹر حضرت گنج سے میرے کوئی دوستی ہے، نہ حضرت گنج کوتوالی میں، اور وہاں محسن رضا آپ کو چھڑانے کے لیے نہیں بیٹھے ہوں گے، اور پہنچنا آپ ہی لوگوں کو ہے، 3 سال پہلے میں نے اپنے بیٹوں سے ایک بات کہی تھی گھر میں بیٹھ کے، اور بھانجا تھا شاید میرا بھانجا والا، میں نے کہا کہ اب مجلس میں گریہ کم ہوگا، میں نے کیوں، میں نے کہا خدا رکھے سب تو کالے بالوں والے نوجوان ممبر کے آگے بیٹھتے ہیں، بزرگوں کو آگے بیٹھنے کا موقع ہی کہاں ملتا ہے، تو ان بچوں نے خدا نہ کرے یہ کوئی دکھ دیکھیں تو یہ اس طرح کہاں رو پائیں گے جیسے دکھ دیکھے ہوئے لوگ روتے ہیں، تو اب آپ لوگ جائیے ٹی وی سینٹر پر، اور آپ کا کوئی ہندو دوست آپ کے ساتھ جانا چاہے اس کو بھی لے جائیے، اسے کہیے تلک لگا کے چلو، کچھ تقیے کی ضرورت نہیں ہے شیعہ مذہب میں آنے کے لیے، ہندو چلیں، اور یہ ٹیلی کاسٹ جو ہوتا ہے، یہ انٹرنیشنل ٹیلی کاسٹ ہوتا ہے، یہ دوردرشن کون ہے، آئی بی منسٹر، ہندوستان میں کبھی کوئی مسلمان نہیں رہا، جب سے یہ ٹی وی کی مجلس شروع ہوئی ہے کم سے کم جبھی سے میں زیادہ جانتا ہوں اس کو، 1980 سے 1980 سے، آپ میں سے اکثریت کی پیدائش سے پہلے سے، اس وقت جلوس اعضا بند تھے، یعنی ادھر سے جلوس نہیں گزرنے دیں گے، ادھر سے ماتم کر کے نہیں جانے دیں گے، ہم نے بھی کہا تمہارے گھروں میں گھس پڑیں گے ماتم کرتے ہوئے، حسین بادشاہ، حسین بادشاہ، حسین بادشاہ، حسین بادشاہ،
تعجب ہوگا، حیرت ہوگی آپ کو کہ وہ روٹین میں پروگرام بنتے ہیں، وہ ہوتے ہیں. اچھا، بہت سے لوگ دسویں محرم ہی کو محرم سمجھتے ہیں، غیر مسلم ان کو نہیں معلوم. جیسے ہم لوگ صرف ایک دسہرے کو دسہرہ سمجھتے ہیں، نورات یہ وہ تو ہندو محلے میں رہنے کی وجہ سے، ہندو کلچر میں رہنے کی وجہ سے مجھے یہ سب چیزیں معلوم ہو گئیں. تو اس میں یہ ہوا کہ کچھ لیٹ ہو رہا تھا معاملہ، میں نے براہ راست بھی نہیں کہا، ان کے پی اے سے کہا. ڈاکٹر دنیش شرما نے بے حد تیز کام دکھایا ہے، اور جیسا خط لکھا ہے انہوں نے ویسا آپ یقین کیجئے کوئی شیعہ اس سے اچھا نہیں لکھ سکتا. اس کی ایک کاپی انہوں نے عباس ناصر سعید کے، مرتضی ناصر تم کو دی تھی، عباس ناصر سعید کے ہاتھ میں انہوں نے کاپی دی. انہوں نے کہا کہ یہ خط میں نے بھیج دیا، کل یہ معلوم ہو گیا کہ بھائی آج وہاں امام باڑہ سجا جا رہا ہے. سنیے، میں طنز نہیں کر رہا ہوں. ہاں ایک بات اور بتا دوں، گردیزی صاحب کا فون آیا تھا کل اس ان کی بچی کے لیے، جس جس نے دعا کی ہے انہوں نے میرا اور آپ سب کا شکریہ ادا کیا ہے. ان کا مجھے یقین ہے کہ میری بچی کو شفا ہو جائے گی، آج وہ کربلا جا رہے ہیں اور میری آپ کے سب عزاداروں کی طرف سے وہ آقا حسین کو روزہ عاشور سلام کریں گے. یہ کسی کو دعا دینے کا کتنا بڑا انعام حسین نے دیا ہے کہ ہم لکھنؤ میں بیٹھے ہیں اور ملتان سے آدمی جا رہا ہے، ہماری طرف سے وہ یا حسین کرے گا روزے عاشور، السلام علیکم یا آپ عبداللہ کہے گا. وہ جو ہمارے عاشور کربلا میں کرے گا اس میں ہماری آپ کی شمولیت ہوئی جا رہی ہے. پاکستان ٹیلی ویژن سے شام غریبا کی مجلس آتی ہے، پی ٹی وی سے. علامہ رشید ترابی تابہ سران نے شروع کی تھی، پھر اس کو علامہ نصیر الاجتہادی خطاب فرماتے رہے، پھر عرفان حضرت عابدی صاحب نے مرحوم نے بھی ایک دو سال پڑھی، پھر مستقل علامہ طالب جوہری خطاب فرما رہے ہیں. مولا ان کو سلامت رکھیں، ان کے تینوں بیٹوں کو سلامت رکھیں، ریاض جوہری کو، امجد جوہری کو، اسد جوہری کو. ماشاءاللہ تینوں لڑکے صاحب ممبر ہیں، تینوں خطیب ہیں، تینوں بہت پڑھے لکھے اور ذی علم بچے ہیں. مولا ان کو ان کے باپ سے زیادہ اور دادا سے زیادہ ترقی عطا کرے انشاءاللہ، اور اپنے حفظ و امان میں رکھیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ 1980 میں میں نے مسز گاندھی سے یہ بات کہی کہ پاکستان ٹیلی ویژن سے ایک محرم کا کاریکرم آتا ہے شام غریباں کے نام سے، اپنے ٹی وی سینٹر سے کچھ نہیں ہوتا. اس وقت تک نیشنل پروگرام نہیں شروع ہوا تھا. اس وقت وسن ساٹھے انفارمیشن براڈ کاسٹنگ منسٹر تھے. مسز گاندھی نے کہا مولانا اگر روحی صاحب کو بھیج دوں، جو یہ کہیں وہ کر دو. وہ ظاہر ہے کہ وہ مسز گاندھی تھی، ان سے آدھا دم نکلتا تھا ان کے منسٹروں کا، تو معلوم ہی ہے آپ کو. اب پی ایم ہاؤس کی گاڑی سے میں وہاں اترا تو وسن ساٹھے صاحب پائپ پیتے تھے، پائپ لیے ہوئے پورٹیکو میں ٹہل لیتے. آئی بی سیکرٹری اور ڈی جی ٹی وی سب کو انہوں نے بلا کے تیار رکھا تھا. میں نے کہا یہ اس طریقے سے ہوگا. 1980 میں یہاں سے یہاں ریکارڈنگ ہوئی لکھنؤ دوردرشن میں. اس کی مرکزیت اس اعتبار سے بھی بنیاد رکھنے والا یہ حقیر ہے، یہ خادم ہے. اور پھر وہ سلسلہ چلتا رہا، بیچ میں ایک دو رکاوٹیں بھی پڑیں، مگر ان کو میں نے اس طرح نظر انداز کیا جیسے پاس سے کوئی بے احتیاطی سے چھینٹیں اڑاتا ہوا گزر جائے تو معلوم ہے کہ یہ چھینٹوں کی ایک حد ہے، اس کے بعد کچھ نہیں ہے. بہت سے لوگوں نے اپنے شوخی تباہ آزما لی اور بہت کچھ کوششیں ہوئیں اس مجلس کو روکنے کی، لیکن حکومتیں بدل گئیں. تو سشما سوراج تھی انفارمیشن براڈ کاسٹنگ منسٹر، آدھا گھنٹہ وقت تھا نیشنل پروگرام میں. میں نے ان سے کہا، انہوں نے اس کو 55 منٹ کروا دیا. یہ کافر بہت کام آتے ہیں، یہ مشرک بہت کام آتے ہیں، کیونکہ ان کے لیے آزاداری بدعت نہیں ہے. اب آئیے، مملکت خداداد کو تانا نہیں دے رہا ہوں، لیکن پاکستان ٹیلی ویژن سینٹر پر جو مجلس ہوتی ہے وہاں نہ کوئی علم نصب ہوتا ہے، نہ کوئی پٹکا لگتا ہے، نہ کوئی پھریرا لگتا ہے، سادہ سا منظر نامہ ہوتا ہے، اور ماتم کرنے کی اجازت وہاں ٹی وی سینٹر پر نہیں ہے. ہمارا ٹی وی سینٹر ماتم کرتا ہے. آہا! آہا!
پہلے پیشخانی، پھر ذاکری، پھر اس کے بعد انجمن ظفلیمان کی نوا خانی، تلاوت قرآن، سب کچھ دور درشن کیندر پر امام باڑے کا سٹ بنا کے کیا جاتا ہے، اور مستقل ایک ممبر وہاں بنا کے ان لوگوں نے رکھ چھوڑا ہے، سال بھر ممبر بنا رہتا ہے۔ امام باڑوں میں ممبر کا ہونا تو بغیر اس کے ممبر کہ امام باڑا مکمل ہی نہیں ہوتا، عزا خانہ مکمل ہی نہیں ہوتا، امام بارگاہ مکمل ہی نہیں ہوتی، حسینیہ مکمل ہی نہیں ہوتا۔ لیکن ہندوستان میں لکھنؤ کے دور درشن کیندر تنہا وہ جگہ ہے، ٹی وی سینٹر دنیا کا، جہاں مستقل ممبر حسین رہتا ہے حسین کے لیے، اور وہاں سے بھی فضائل بیان ہوتے ہیں، مصائب بیان ہوتے ہیں۔ اب سوچئے 125 کروڑ کی آبادی میں 5 سے 6 کروڑ تک بکھرے ہوئے شیعوں کے لیے اتنا انتظام اس ہندوستان میں ہے۔ ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں، میں تانا نہیں دے رہا ہوں، میں پاکستان کی حکومت کو متوجہ کر رہا ہوں۔ آپ سے تو یہ ہندو اچھے، جن کو عالم اچھے لگتے ہیں، پٹکے اچھے لگتے ہیں، جن کو ماتم اچھا لگتا ہے، آپ بھی اپنے ٹی وی سینٹر کو اس پر تباہ سجا لیجئے، اگر ریکارڈنگ نہ ہوئی ہو امام بارگاہ بنوا لیجئے۔ وہاں سے نوحوں کی سیڑھیاں آتی ہیں، کتنے خوبصورت سیڑھیاں آتی ہیں، آپ کے پاس بہترین آرٹسٹ ہیں، اردو آپ کی زبان ہے، اور جو یہاں سے گئے وہ آپ کو بہت کچھ سکھا بھی رہے ہیں، حالانکہ ابھی تک وہ مہاجر ہیں۔ تو سیکھ لیجئے، یہ جو آپ کا خطیب ہے وہ بھی مہاجر ہے، ہیں بہار کے علامہ طالب جوہری، کانپور سے گئے ہیں ہجرت کر کے۔ آپ کے پاس جتنا بڑا ٹیلنٹ ہے وہ سب ہمارا ہی تحفہ ہے۔ تو میں جو بات عرض کرنا چاہ رہا تھا وہ میں نے کہہ دی، میرا مقصد کسی پر طنز کرنا نہیں ہے۔ میں پھر یہی بات کہوں گا کہ نہ پاکستان کے عالموں سے ہمیں کوئی دشمنی ہے، نہ پاکستان کے پڑھے لکھے لوگوں سے ہمیں کوئی دشمنی ہے، نہ پاکستان کے شاعروں سے، ادیبوں سے، عوام سے، خواص سے کوئی دشمنی نہیں۔ ہمیں دشمنی اس بات سے کہ آپ اپنے ملک میں چین سے رہیے، ہمیں پریشان نہ کریے۔ جعلی نقلی کرنسی بھیجے دے رہے ہیں، نقلی سکے بھیجے دے رہے ہیں، آتنکوادی بھیجے دے رہے ہیں، دہشت گرد بھیجے دے رہے ہیں۔ اب آپ کو کیا معلوم، آپ تو وہاں بیٹھے ہیں اسلامی ملک میں، یہاں بڑی داڑھی والے کو دیکھ کے چوکنا ہو جاتے ہیں لوگ، یہ ہم لوگ تو چھوٹے چھوٹے لوگ ہیں، چھوٹی چھوٹی داڑھیوں والے، کہیں بھی سیکورٹی چیک میں کہہ دیتے ہیں بھیا ہم شیعہ مولانا ہے، شیعہ دھرم کروں گا، تو وہ اور زیادہ آدر کرتا ہے، کبھی کبھی پیر بھی چھو لیتے ہیں ہمارے لوگ۔ یہاں تو شیعہ ہونا امن کا سرٹیفکیٹ ہے۔ آپ کے یہاں بھی ایسے ہی حالات ہو جائیں خدا کرے جیسے ضیاء الحق ملوم سے پہلے تھے۔ ہم آپ کے مخالف نہیں ہیں، ہم ضیاء الحق اور ذہنیت کے مخالف ہیں، ہم اس کیا کہیں، اس شتر مرغ کے مخالف ہیں جس کے انڈے سے طالبان نکلے، ہم انسانوں کے مخالف نہیں، ان سانپوں کے مخالف ہیں جو صرف ڈسنے کے علاوہ کچھ جانتے ہی نہیں۔ اسی لیے ہم یہاں اتحاد المسلمین کے خلاف ہو گئے کہ خدا نہ کرے ہمارے بچوں کے اندر وہ جراثیم صلاحیت نہ کر جائیں، اور ہمارے کچھ مولوی ادھر ادھر کی جب کہتے ہیں تو ہم اپنے مولویوں کو خود ہی کہہ لیتے ہیں، جو بے تکے ہیں، بدعقیدہ ہیں، مقصر ہیں، اور صرف ہمامے، ان کو کہنے کے لیے ہم ہمامے والے بہت ہیں۔ تو ایسا ہے کہ آپ اپنے آپ پنپنے ہی کیوں دیا آپ نے، اور پنپ گئے تو ان سے اپنی جان چھوڑائیے، ہماری جان بھی چھوڑیے۔ یہ کیا بات ہے کہ گڈ طالبان اور بیڈ طالبان، یہ شریف آدمی کا کام نہیں ہے۔ بیڈ بیڈ ہے، بیڈ کو گڈ کہنا صحیح نہیں ہے۔ پہلا بھی برا طالبان، دوسرا بھی برا سپاہ صحابہ، تیسرا بھی برا داعش، جو برا ہے وہ برا ہے۔
मैंने अपनी बात कह ली, अब मेरे बच्चों को अच्छी लगी कि नहीं लगी, लोग क्या कहते हैं मजलिस में, क्या रद्द अमल होता है, क्या लोग पसंद करते हैं, क्या नकद व तबसरा होता है, मुझे इससे क्या लेना देना है। मैं जो कुछ कह पाता हूँ कह लेता हूँ, जो नहीं कह पाता हूँ वो नहीं कहता हूँ। और मैं आपको एक मशवरा दूंगा कि आप कानून के साथ चलिए, कानून के साथ तआमुन कीजिए, और अपने जुलूसों को वक्त से पहुँचाने की आदत डालिए। अभी एक फैसला आया है अदालत का था, उसको मैंने कहा था मौलाना कलबजाज साहब मंजूर कर लेंगे, मैं भी मंजूर कर लूँगा, हम लोगों ने उसे मंजूर कर लिया, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ज़रा सा रास्ता तब्दील हो रहा है। मरकज़ हमारा है आसफ़ुद्दौला काज़ा खाना, चाहे उसके दाहिनी तरफ से हम निकलें चाहे बाईं तरफ से निकलें। जब ये जुलूस शुरू हुआ, मैं बच्चा था, मैं इसमें जाता था, उस वक्त गोमती का किनारा उजड़ा पड़ा हुआ था, रेत थी, बालू थी, दरिया आली मस्जिद थी, सन्नाटा था, अंग्रेज़ों के ज़माने कुछ भूत बंगले थे जिनमें हाँ थके हुए डॉक्टर रहते थे उस वक्त, हाँ मेडिकल कॉलेज में लाल बत्ती होती थी, और कुछ था नहीं, न इतनी बीमारियाँ थीं, न इतना तिब्बी बेदारी थी, 80 बरस के लोग भी सिगरेट पीते थे, हाँ अब 25 बरस के लड़कों को वो बीमारियाँ होने लगी हैं जो 75 बरस के बुज़ुर्गों को नहीं होती थी। अब ये बन गई है मेडिकल यूनिवर्सिटी, इसमें बन गया ट्रामा सेंटर, उधर कोने में बन गई लारी कार्डियोलॉजी। अदालत ने एक फैसला दे दिया तो शिया उलमा से ये तवक्को करना बेकार है कि बीमार करबला के मानने वाले बीमारों के लिए रुकावट बनेंगे। आप किसी शिया से उम्मीद क्यों करते हैं? आपने चले जाइए, कल मेहंदी का जुलूस है, मुझे कुछ कहने का हक नहीं है, आप जानिए आपका काम जाने, लेकिन 10 बजे के अंदर पहुंच जाइए, क्योंकि दूसरे दिन के लिए अपना स्टेमिना कुछ बचा के रखिए, थकन दूर करने का भी तो वक्त हो आपके पास। अब मानवा के एक जुलूस में चिपक गए, आगे ही नहीं बढ़ रहे, मुझे एतराज़ नहीं है। अच्छा, इस मुआहदे से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन है, क्योंकि ये रास्ता तब्दील हुआ है, इंशाल्लाह शब खैर रात की नियत आराम, खालिस लखनवी ज़बान बोल रहा हूँ, देखिए इंशाल्लाह शब खैर रात की नियत हराम। मैं तो सोच रहा हूँ कि अब 12 वफात के बारे में भी कुछ गौर करूँ, अगर रास्ता बदल जाए। एक बात कहूँगा, इसके आगे कुछ नहीं कहूँगा, जब तक कि ये मेरी नस्ल जिंदा है, मैं नहीं, मेरी नस्ल जिंदा है, हम मदे साहबा वगैरह की बिदत को मुसलमानों में राइज नहीं होने देंगे। जो काम रसूल ने नहीं किया वो उन लोगों को नहीं करने देंगे जो आज़ादारी को बिदत समझते हैं। भाई 12 रबीउल अव्वल है, जुलूस से मोहम्मदी निकालिए, ना आए या रसूल अल्लाह ना कहें, ना मौजू हैं, ऐन गिर रहा है, मगर हम या नबी सलाम अलैका कहने को भी तैयार हैं, और नबी पर सलाम ना करने वाले को हम वलदुल हराम समझते हैं, बगैर नबी के कुछ नहीं है, अल्लाह है, मोहम्मद हैं, आले मोहम्मद हैं, अल्लाह नजात देगा नहीं जब तक के रसूल को आखिरी नबी नहीं मानेंगे, जब तक कुरान को अल्लाह की किताब नहीं मानेंगे। जुलूस मोहम्मदी इबादत है, इबादत में हम हाजिर हैं। अब ये जुलूस जो निकलता है ये नादान महल से, पब्लिक लॉन्ड्री के सामने से, कोला मंडी में मस्जिद उमर के सामने से होता हुआ क्या तुम लड़कों ने मेरा मजाक बना लिया है, मेरे मुंह से जुमला निकलता है तुम कहते हो बाबा, मैं क्या कह रहा हूँ यार, हम बच्चों ने तफरी कर रखी है मेरे साथ, हम अब मस्जिद उमर है तो उसके सामने जुलूस मिल गया, तुमने वहाँ मस्जिद अली बना दी होती तो मैं कहता मस्जिद अली के सामने उसे गुजरेगा।
वो चाहे चारियारी झंडा गुजरे, चाहे मदे साबा हो, चाहे हमारे इमामों को बुरा कहा जाए, हमें ना सुनाइए। आज चुपके से गाय काट लेते हैं, ब्राह्मण को नहीं बर्दाश्त है। जैसे ब्राह्मण को गाय का गोश्त नहीं बर्दाश्त है, हमें मदे साबा नहीं बर्दाश्त है। हम तबर्रे की औलाद हैं। आप अपने निकलिए, उधर से कोला मंडी से निकलिए, उधर से होते हुए अंजुमन टाकीज के सामने से, यानी हम ये कह रहे हैं कि डिप्टी चीफ मिनिस्टर के घर के सामने से गुजरिए। हम तो आपको एक मुअज्जज रास्ता दे रहे हैं। उनसे उप मुख्यमंत्री से हम निवेदन करेंगे कि जिस तरह आप मुहर्रम में तामन देते हैं, बारह औकात में भी खड़े होके कुछ हार फूल पहन लीजिए, कुछ लोगों को गुलदस्ते दे दीजिए। अरे आपको क्या फ़र्क पड़ता है, आपको क्या लेना चाहिए यजीद से या शिमर से या मुआविया से या उमर से। इधर रामलीला ग्राउंड है, इधर ईदगाह है, ईदगाह जाता है तो ईद तो मिलादुल नबी की होती है, झंडा होता है मदे साहबा का, तो उठे खैर मुझे कोई इतराज़ नहीं है। इस शहर में शराब बिकती है, कोई मुझसे दस्तखत तो मैंने किए नहीं। सूअर का गोश्त बिकता है, मुझसे क्या मतलब, जितके का गोश्त बहुत कुछ होता है, जुए के क्लब चलते हैं, कैजिनो हैं, तो मुझसे किसी ने माहदा तो किया नहीं, मैंने कोई दस्तखत तो किए नहीं है कि इतनी देर शराब बिके, इतनी देर ना बिके जी, कभी ना बिके, कभी जुआ ना हो, कभी कोई गुनाह का काम ना हो। गुनाह के कामों में मदे साहबा, मदे साहबा सुनिए क्या है, अगर असहाब रसूल की तारीफ की जाए तो एतराज़ नहीं है। हम फातिमा के कातिल, अली के कातिल, हसन के कातिल, हुसैन के कातिल और उनके तरफदारों की मदा नहीं सुन सकते। आप ये आबद पॉइंट, ये टूडियागंज, खैरात खाना, अशरफाबाद, ये शिया आबादियाँ छोड़ दीजिए, जाइए मस्जिद उमर की तरफ से, कौन मना कर रहा है आपको। लेकिन प्रशासन को ये भी सोचना पड़ेगा कि बीमारों का इलाज तो आपने कर लिया, आठवीं मुहर्रम को रास्ता बदल दिया, शिया लीडरशिप ने उसको एक्सेप्ट भी किया, शिया पब्लिक ने भी एक्सेप्ट किया, कोई एतराज़ नहीं है इस पर, ठीक है वो कोर्ट के ऑर्डर से हुआ। लेकिन आप आईएएस आईपीएस लोग हैं, आप ये सोचिए कि फसाद भी तो एक बीमारी है जिसका इम्कान बना रबी लवल को हो जाता है, तो ऐसे जरा से जुलूस गुजरवा दीजिए कि जहाँ कोई खटमल, कोई राजी, कोई मनहूस, कोई खबीज, कोई आगारोही का चाहने वाला न रहता हो। नहीं, बात हिंदी में कहूँगा, मदे साहबा का जुलूस शांतिपूर्वक ढंग से संबंध हो जाए, कोई आपत्ति ना हो, और हमें कोई आपत्ति नहीं है। हजारों जुलूस उठते हैं, अबे सर्कस भी लगता है, ये तो हिंदुस्तान है। देखिए यहाँ हमारे होम मिनिस्टर पार्लियामेंट में और पार्लियामेंट के बाहर कह चुके हैं, उनको 72 ही फिरके याद रहे, शियों को भूल गए, 73 फिरके होते हैं, कि हिंदुस्तान एक अकेला मुल्क है जहाँ मुसलमानों के सारे फिरके हैं और आज़ादी के साथ हैं। तो जो यजीद को अच्छा समझते हैं वो भी रहे, जो यजीद को खानदानी हरामजादा समझते हैं वो भी रहे। वो अपना काम करें, हम अपना काम करें। अब ये कि ज़बरदस्ती, अभी हमसे एक लड़के ने कहा कि वो हम आ रहे थे उधर गुलाम हुसैन के पुल की तरफ से, किसी ने टोका, वो काली झंडी स्कूटी स्कूटर में लगी हुई थी, मोटरसाइकिल में लगी हुई थी। भैया 4 बरस पहले मैं मना कर चुका कि ये काली झंडियाँ गम हुसैन की अलामत हैं, कोई छीटें पड़ जाए, नजासत हो जाए, ये इतना सस्ता ना करो ऐसे कि स्कूटर के ऊपर हो, मोटरसाइकिल पर हो, स्कूटी पर, और हेलमेट लगाए नहीं हो, खुद हो चालान के काबिल। पहली बात तो ये तय करो कि हेलमेट लगाओगे, बगैर हेलमेट के आप बाइक नहीं चलाएंगे, और पैसे नहीं हैं तो हुसैन के नाम पर भीख मांग लीजिए, बहुत मिल जाएंगे, एक हेलमेट के लिए मांगिएगा 1000 हेलमेट मिलेंगे। लेकिन आपको अपने माँ बाप का कोई ख्याल ही नहीं है, जो टीवी पर देख लिया वही चौक पकड़ने लगे, बेतुकेपन।
मानवा 60 की 80 की स्पीड से चलना फैशन बना लिया है, ऐसी जगह पर जहाँ एक्सीलेटर पर पैर रखते डर लगता है, बस बचकानापन है और कुछ नहीं। ये काली झंडिया लगा के टहलने को किसने आपसे कहा है? आप अपने घरों पर लगाइए, लेकिन रसूल का हक अदा कीजिए। रबीउल अव्वल का महीना रसूल की विलादत का महीना है। 8वीं रबीउल अव्वल तक काली झंडियां, 9वीं रबीउल अव्वल के बाद से लाल झंडियां। आप उनकी उम्मत में हैं। आप 8वें इमाम का हुक्म मना लिया आपने, बस हो गया। अब रसूल की विलादत की खुशी मनाइए 9वीं रबीउल अव्वल से, जनाबे जहरा की दुआएं लीजिए। इससे बड़ी इज्जत जहरा और क्या होगा? लाल झंडे अपने घरों पर लगाइए। अब मोटरसाइकिल पर आप लाल झंडी लगा के घूमेंगे या लाल टोपी पहन के घूमेंगे तो लोग समझेंगे कि आप समाजवादी हैं। तो इससे क्या फायदा है? आप अपना काम कीजिए, दूसरों को उनका काम करने दीजिए, मुझको मेरा काम करने दीजिए। मैंने आज भी आपका वक्त बहुत ज़ाया किया, लेकिन सब कुछ अमन व सुकून के साथ हो रहा है। इंशाल्लाह इसी तरह अमन व सुकून के साथ सब कुछ हो जाए और सबके सब काम खैरियत से हो जाएं। हाँ, बहुत ताज्जुब से लोग पूछते हैं दशहरा, रामनवमी और ये सब मुहर्रम एक साथ। हमने कहा यही तो हिंदुस्तान की खूबी है जी, कभी दिसंबर का महीना पड़ जाएगा तो क्रिसमस भी होगा। अच्छा, ये अजान जो होती है ये मुझे याद दिलाने के लिए होती है कि बड़े मियाँ बहुत बोर कर चुके हैं, अब रब्ते मसा एक सलावत पढ़िए। जी अभी मगरिब की अजान हुई, अभी भूल गए, एक नमाज और भी पढ़ना है शाकी। अब एक बात मैं आपस में कह रहा हूँ, जितनी देर अजान हो रही है आप मेरी बात सुन लीजिए ताकि आपका वक्त ज़ाया ना हो। देखिए, लाउड स्पीकर का इस्तेमाल इसलिए है कि हम उन तक आवाज़ पहुँचाएँ जो आवाज़ सुनना चाहते हैं। अब ये नहीं कि घर में 150 आदमियों के बैठने की जगह है और 16 हॉर्न लगा लिए और पूरी रात शब्बेदारी कर ली, तो आपके पड़ोस में मेरा ऐसा कोई बूढ़ा भी हो सकता है, कोई बीमार भी हो सकता है, छोटे बच्चे जिनको स्कूल जाना है, छोटे बच्चों को सुबह स्कूल पहुंचना होता है। तो ये जो सिस्टम है कि फुलां की ज़िद पर अपनी नाक काट लेंगे, ये समझ में नहीं आ रहा है मुझे। यानी खुदा ना करे मैं या हुसैन या अली का मुखालिफ नहीं हूँ, लेकिन मैं जो बात नहीं कहना चाहिए मुझे, अब मुझे क्या करूँ, मैं कॉन्फ्रेंसें करता नहीं हूँ, मैं सेमिनार करता नहीं हूँ, मुझे हुसैन के सदक़े में ये लाखों सुनने वाले मिल जाते हैं। तो कीजिए अपनी आज़ादारी, शब्बेदारी, मजलिस मक़म कीजिए। उसके अलावा एक बात और गौर कीजिए, नहा हो रहा है, सलाम हो रहा है, तिलावत हो रही है, कुरान पढ़ा जा रहा है, कोई वाशरूम में है, बस एक इबादत ऐसी है जो वाशरूम में भी हो सकती है। कुछ गलत कह गया, माफी चाहता हूँ, मतलब याद रखिएगा, अल्फाज वापस ले रहा हूँ। तब सोचिए ना, हमें एहतराम के साथ सब काम करना है, इफरात में भी एहतराम होना चाहिए। यानी ज्यादा हो, ज्यादती ना हो, बस ये मैं आप लोगों को, मेरा कोई हक नहीं है आप पर, लेकिन हक है, 50 साल से इस शहर की खिदमत कर रहा हूँ बेमालो जर, माफ़ कीजिएगा मुझे ये कहना नहीं चाहिए था, ना आपसे कोई चंदा मांगता हूँ, ना आपसे कोई आपके ऊपर बोझ डालता हूँ, ना आपके ऊपर कोई दबाव है मेरा। तो ये सोच दिया कि एक आदमी ने 50 साल खिदमत की है, वो बुढ़ापे में नसीहत कर रहा है या वसीयत कर रहा है, तो एक बुज़ुर्ग की बात समझ के मान जाइए। आप आराम से अपनी शब्बेदारियाँ कीजिए, मजलिसें कीजिए, वो कीजिए, लेकिन जितनी ज़रूरत है उतनी आवाज़ इस्तेमाल कीजिए।
ये आपके शिया महलों में घनी आबादियाँ हैं माशाल्लाह, उसमें छोटे बच्चे हैं जिनका सुबह का स्कूल है, उनको होमवर्क करना है, लड़कियां हैं लड़के हैं जिनको कॉलेज जाना है यूनिवर्सिटी जाना है, बहुत से मुलाजमत पेशा हैं जिन्हें 9:30 बजे घर के ऑफिस के लिए निकल जाना होता है। तो इन सब चीज़ों के ऊपर ध्यान रख के काम करना चाहिए ना। अब बुरा न मानिएगा, जिनके पास नया नया पैसा आता है वो नए नए काम भी दिखाने लगती हैं, इसीलिए मुझसे पैसे वाले खफा रहती हैं क्योंकि मैं उनकी हाँ में हाँ नहीं मिला पाता। और कोई काम भी कीजिए तो दूसरे को नीचा दिखाने के लिए ना कीजिए, वरना इबादत गुनाह बन जाती है। बस मैंने आज आपका वक्त बहुत ज़ाया किया, मैंने जो कुछ कहा है अगर कोई बात बुरी लगी हो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन आज एक लफ्ज मैं नहीं इस्तेमाल कर सकता। आज मैं ये नहीं कह सकता कि सुबह से आप आज़ादारी में मशगूल हैं और आप थक गए होंगे, क्योंकि आज 6 मुहर्रम है। सुबह से आपने मजलिसों में शबीह रसूल अली अकबर के मसाइब सुने और मैं अली अकबर के मसाइब तफसील से तो ना पढ़ूंगा, और आपने उलमा से ज़ाकिरीन से सुने हैं, ठीक 8 बजे जनाब कल्ब सादिक साहब आगा बकर के इमाम बाड़े में मजलिस शुरू कर देते हैं, उससे पहले पहले मुझे मजलिस भी ख़त्म करना है। लेकिन आज के मसाइब मैं आस्तीने उल्टे बगैर पढ़ नहीं पाऊँगा, क्योंकि मैं भी 2 जवान बेटों के बाद अली अकबर और अब्बास मदीने की गलियां, लोग कह रहे हैं ऐसा लगता है कि रसूल और अली फिर से वापस आ गए। अली अकबर और सुगरा से रुखसत। बहन ने एक फरमाइश की, कहा भैया मैं बिस्तर से उतर के चटाई पर लेट जाऊं और ये जो नापुख्ता ज़मीन है इसका तुम तवाफ कर लो। कहा बहन क्यों? कहा भैया तुम चले जाओगे तुम्हारे पैरों के निशान देख के बहन जिंदा रहेगी। अली अकबर कुर्बे करबला। मैं मुतफरिक जुमले पढ़ाऊँ, मरबूत मसाइब आप सुन चुके सुबह से लेके बड़े बड़े आलिमों और जाकिरों से। अब इमाम हुसैन हाँ दो हैं, अब्बास ज़ैनब उम्मे कुलसूम की महमिलों के साथ कि कहीं हवा से पर्दा हट ना जाए, अली अकबर हुसैन के साथ। ये जवान औलाद बहुत बड़ा सहारा होती है। खुदा सबके औलादों को सलामत रखे। दुनिया में जहाँ जहाँ हुसैन के आज़ादार हैं सबके जवान सलामत रहें और जवान सालेह हों और वालिदैन की इताअत करें। अली अकबर अपना घोड़ा हुसैन के घोड़े से मिलाए हुए चलें कि बाबा को कोई काम हो तो मैं उस खिदमत को अंजाम दे लूँ। एक मरतबा हुसैन पर गुनूदगी तारी हुई, आंखें खोली, फरमाया इन्ना लिल्लाहि वा इन्ना इलैहि राजिऊन। कहा बाबा क्या बात है? कले मैं इस्तिरजा क्यों जबान पर जारी किया? कहा मेरे लाल अभी मुझ पर गुनूदगी तारी हो गई थी और किसी की आवाज़ आई कि ये मौत की तरफ बढ़ रहे हैं, मौत इनकी तरफ बढ़ रही है। अली अकबर कहते हैं बाबा अलसना अलल हक, क्या हम हक पर नहीं आए? कहा बेटा हम हक पर नहीं होंगे तो कौन होगा? अली अकबर का जवाब सुनिए, फलान बाल अल मौत, पर हमें मौत की कोई परवाह नहीं, मौत हम पर आ पड़े या हम मौत पर जा पड़े, हक पर जान देना है बाबा।
حسین کے گھوڑے کی رفتار کچھ اور تیز ہو گئی. علی اکبر حسین کے بڑھاپے کا سہارا ہے. شب عاشور ایک خیمے میں جناب ام لیلہ نے جناب علی اکبر کو بلایا, کہا میرے لال تمہارے بال بہت الجھ گئے, میرے زانو پر سر رکھ کے لیٹ جاؤ تمہارے بال سلجھا دوں, زلفے سلجھا دوں. ایک شمع لے کے جناب ام لیلہ بیٹھ گئے, بیٹے کا سر زانو پہ بیٹا لیٹا ہوا, ماں نے بالوں میں انگلیاں پھیرنا شروع, زلفیں سلجھانا شروع, ایک ہاتھ میں شمع ہے. علی اکبر کو نیند آ گئی. کئی راتوں کے بعد علی اکبر سو گئے, ماں شمع لیے علی اکبر کا چہرہ دیکھ رہی ہے. جاگے, اٹھ کے بیٹھے, اما میں سو گیا تھا, آپ کا تو جانو سن ہو گیا ہوگا. اما آپ کے ہاتھ میں شمع ہے, موم آپ کے ہاتھ پہ گر رہا ہے, آپ کا ہاتھ جل رہا ہوگا. میرے بچے کاش قیامت تک اسی طرح تم سے رکھ کے بیٹھے. جاؤ علی اکبر, جتنا قسمت کا تھا تمہیں دیکھ لیا. اب زیارت ناحیہ کے اعتبار سے شہید اول علی اکبر ہیں. اب بیٹا باپ سے رخصت ہوا, مجھے تفصیل سے مسئلہ نہیں پڑھا ہے, تین یا چار منٹ, مگر جب سوچئے گا رو دیجئے گا. علی اکبر نرغہ آدم ہے, علی اکبر کا سینہ برچی کی یعنی گھوڑے کی لگام کھینچی رخ مڑا, برچی ظالم کے ہاتھ میں. یا بتا علیکم السلام بابا آخری سلام, آخری سلام. گھوڑے پر جھومے گرے, حسین چلے, عباس کے مرنے سے خبر ٹوٹ گئی. علی اکبر جواب نہیں ملا, یا علی جواب نہیں ملا. مشکل کشا کا بیٹا لڑکھڑا کے گرا, پھر سنبھل کے اٹھتا, یا علی. آنکھیں دھندلا گئی, آنکھوں کی روشنی جاتی رہی, کچھ صاف دکھائی نہیں دیتا. یا علی یا علی, ایک آواز آئی, بابا ادھر چلے آئیے. قریب پہنچے, میرے بچے کیا ہوا؟ کہا بابا بہت تکلیف ہے, سرانے بیٹھ جائیے, سورہ یاسین پڑھ دیجئے, جلدی دم نکل جائے. بیٹا کہاں تکلیف ہے؟ کہا سینے میں بہت درد ہے. کہا میرا ہاتھ اپنے زخم پہ رکھو, حسین کا ہاتھ کانپ رہا ہے, کانپتا ہوا ہاتھ 18 برس کے جوان بیٹے نے سینہ پہ رکھ رہا, گھاؤں میں انگلیاں گئی, گھبرا کے خون میں ڈوبی ہوئی ہے. میرے بچے برچی کی یعنی سینے میں ڈوب گئی, برچی کی یعنی ڈوب گئی. ایک مرتبہ دونوں گھٹنے رے کے گھر میں کربلا پٹکائے, نجف کا رخ کیا, آواز دی بابا دو انگلیوں پر درے خیبر اٹھانا آسان, کڑی جوان کے سینے سے برسی کی یعنی بسم اللہ وباللہ وفی سبیل اللہ خون کا فوارا. علی اکبر کا سینہ, حسین کا چہرہ, حسین کا سینہ, خون اکبر میں حسین ہو گئے. زینب نکل پڑی, ارے میرا بچہ, میری گودیوں کا خالہ. علی اکبر
क्या है इसी दिन के लिए तुझे।